बिखरे पड़े हैं लाशे औलादे मुर्तजा के, बिखरे पड़े हैं लाशे औलादे मुर्तजा के। ज़ैनब उजड़ गई अब्बास को बुला के।
کی تشہیر ہو رہی ہے، زہرا کی بیٹیوں کی تشہیر ہو رہی ہے، غیر سے چل رہے ہیں سجا کرتے تو کس طرح سے، سیتے نبی کا ماتم کرتے تو کس طرح سے، بازو اثر بندے تھے نام کربلا میں آ کے بکھرے پڑے ہیں لاشے اولاد مرتضیٰ کے، بکھرے